اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں 47 نیوز اور میں ہوں ہنا ناصر. آئیے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک کی ہدایت پر پتنگ سازوں پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. اقبال ٹاؤن پولیس نے خفیہ اطلاع پر ریڈ کر کے 3 ملزم کو گرفتار کر لیا. ملزمان میں صہیب, عمران اور کرامت شامل. ملزمان رات کی تاریخ میں خفیہ طور پر مخصوص گاہکوں کو پتنگیں فروخت کرتے تھے. ملزمان کے قبضے سے سینکڑوں پتنگیں اور خام مال برآمد. ایس پی صدر کی ہدایت پر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری. سبزہ زار پولیس کی کارروائی میں 3 رکنی بلال عرف گوشہ ڈکیٹ گینگ گرفتار. گرفتار ملزم میں گروہ کا سرگنہ بلال عرف گوشہ اور اس کے 2 ساتھی شہزاد اور نعیم شامل. ایس پی صدر کا ملزمان کی گرفتاری پر ایس ایچ او سبزہ زار اور ان کی ٹیم کو شاباش. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک کی ہدایت پر پتنگ سازوں اور پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری. ساندہ پولیس نے خفیہ اطلاع پر ریڈ کر کے 3 پتنگ فروش گرفتار کر لیے. ملزمان میں گلفام, کامران اور اشرف شامل. ملزمان خفیہ طور پر گاہکوں کو پتنگیں فروخت کرتے تھے. ملزمان کے خلاف کائٹ فلائنگ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات جاری ہے. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک کی ہدایت پر عید سے قبل شراب فروشوں کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن جاری. نواکوٹ پولیس کی کارروائی میں نواکوٹ پولیس نے 3 ریکارڈ یافتہ شراب فروشوں کو گرفتار کر لیا. ملزمان میں جوید عرف جدہ, عادل اور رفیق شامل. ملزمان کے خلاف مختلف تھانوں میں مقدمہ درج ہیں. ملزمان سے 170 لیٹر زہریلی شراب برآمد کی گئی. ملزمان نے چاند رات اور عید کے موقع پر شراب فروخت کرنی تھی. تمام ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک نے کہا کہ عید سے قبل شراب فروشوں کے خلاف بھرپور کاروائیاں کی جائیں گی. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک کی ہدایت پر عید سے قبل شراب فروشوں کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن جاری. اقبال ٹاؤن پولیس کی کارروائی میں 4 شراب فروش گرفتار کیے گئے. ملزمان میں لپا, سلیم, لطیف اور عمران شامل. ملزمان کے قبضے سے 120 لیٹر زہریلی شراب برآمد کی گئی. اقبال ٹاؤن پولیس نے خفیہ اطلاع پر ریڈ کر کے ملزمان کو گرفتار کر لیا. ایس پی اقبال ٹاؤن عمران احمد ملک کی زیر نگرانی موجودہ ملکی حالات کے پیش نظر سیکورٹی کو یقینی بناتے ہوئے گلشن اقبال کے مختلف علاقوں میں پولیس کا گرینڈ سرچ آپریشن. سرچ آپریشن میں ایس ڈی پی اوز اور ایس ایچ او سمیت پولیس کی بھاری نفری نے حصہ لیا. سرچ آپریشن میں پولیس کے علاوہ خفیہ اداروں کے اہلکاروں نے بھی شرکت کی. بائیو میٹرک اور جدید آلات کی مدد سے مشکوک افراد کو چیک کیا گیا. صدر جبیر میں منشیات فروشوں کی گرفتاری کا سلسلہ جاری. نجی تعلیمی اداروں میں منشیات فروش کرنے والا ملزم حیدر گرفتار. ملزم کے قبضے سے لاکھ روپے مالیت کی 8 کلو گرام چرس, ہیروئن اور افوین برآمد کی گئی. ملزمان پشاور کا رہائشی ہے اور لاہور کے مختلف یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہاسٹلز میں منشیات فروخت کرتا تھا. ملزم کو خفیہ اطلاع پر امپوریم مال کے قریب ناکہ بندی کر کے گرفتار کیا گیا. ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. مزید خبروں کی تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے رہیں 47 نیوز. اس کے علاوہ آپ ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں فیس بک اور یوٹیوب پر.